नाज़रीन आदाब, व्यूज़ ऑन न्यूज़ के नए एपिसोड में आप तमाम का खैर मकदम है। आज बात होगी सियासतदानों की वफादारियों की। अहले सियासत को अब उसूल व नज़रियात और अखलाकियात से कोई मतलब नहीं है। सियासी नुमाइंदों का अपनी वफादारियां तब्दील करना, एक सियासी पार्टी को छोड़कर दूसरी सियासी पार्टी में शामिल होना, ये रिवायत किसी एक सियासी पार्टी के लिए मखसूस नहीं रह गई है, बल्कि सारी ही सियासी पार्टियों में ये बीमारी पाई जाती है। इस मुताद्दी मर्ज से कोई सियासी पार्टी बची हुई नहीं है। एक दिन जिस पार्टी में रहते हुए उससे वफादारी का दम भरते हैं, उसके कामों की तारीफें करते हैं और तारीफों में ज़मीन व आसमान के खलाबे मिलाते हैं, अगले ही दिन अपनी वफादारी तब्दील करते हुए उसी पार्टी के खिलाफ खड़े होकर उसको कोसने लगते हैं, इसके कामों पर तनकीद करने लगते हैं और तरह तरह के इल्ज़ामात भी लगाते हैं। आपने ऐसे मनाजिर बारहा देखे होंगे कि एक शख्स जो कल तक पानी पी पी कर एक पार्टी को गालियां देता था, उस पर नित नए इल्जामात लगाता था, अगले दिन ही वही शख्स उसी पार्टी की तारीफों के पुल बांध रहा है। ऐसा महसूस होता है कि आज की सियासी पार्टियां कोई नजरियाती पार्टियां नहीं रही हैं। तभी तो इसके कारकुन बड़ी आसानी से अपनी सियासी वफादारियां तब्दील कर लेते हैं। बास की हालत तो ये है कि आज वो किसी पार्टी में थे, उन्हें वहां टिकट नहीं मिला, तो कल वो किसी दूसरी पार्टी में शामिल हो गए। उन्हें अगर वहां भी टिकट नहीं मिला तो वो फिर उसी पार्टी में वापस आ गए जहां से वो निकले थे। यही वजह है कि अवाम में भी सियासत के तई और सियासतदानों के तई कोई संजीदगी बाकी नहीं रही। सियासी कायदीन की इस उछल कूद और उनकी सियासी खुदगर्जी को देखकर वो ये समझने लगे हैं कि ये तो सिर्फ अपना मफाद देखने वाले हैं, इन्हें अवाम के मफाद से कोई सरोकार नहीं है। इसीलिए अवाम ने भी इनके वादों को और इनकी बातों को संजीदगी से लेना छोड़ दिया है। आखिर इन सियासी वफादारियों की तब्दीली की क्या वजूहात हैं? क्यों सियासत इस हद तक गिर गई है? क्या इसमें सियासी कायदीन की गलती है या अवाम की, या फिर सरे से मौजूदा सियासी निज़ाम ही गलत है? ये सवालात बड़े अहम हैं। इसकी चंद बुनियादी वजूहात ये नज़र आती हैं कि दर हकीकत सियासत अपनी असल हैसियत खो बैठी है। सियासत से उसूल, अखलाकियात, नज़रियात सब गायब हो गए हैं। पहले कभी सियासत किसी नज़रिए पर चलती थी, उसूलों पर चलती थी, लेकिन मौजूदा सियासत में उसूल और ज़वाबित के लिए कोई जगह नहीं है। सियासत में उसूलों और नज़रियात से दूर दूर तक का ताल्लुक नज़र नहीं आता। पहले कभी सियासी पार्टियां अवामी खिदमत के बलबूते पर सियासत करती थी। सियासी लीडर जो कभी फलाही कामों के लिए जाने जाते थे, मुश्किल हालात में अवाम के दरमियान नजर आते थे, लेकिन बदकिस्मती से आज वैसा माहौल नहीं है और ना ही वैसे सियासी लीडर हैं जो अवाम के दुख दर्द और उनकी परेशानियों को दूर करने के लिए सियासत में सरगर्म रहा करते थे। कभी सियासत का महवर व मरकज अवाम की खिदमत हुआ करती थी, आज वो महवर व मरकज हटकर मादा परस्ती, दौलत व शोहरत रह गया है। इसीलिए ऐसी सियासी पार्टियों की हैसियत खत्म होती जा रही है जो किसी नजरिए को लेकर चल रही हों, जैसे बाएं बाजू की सियासत। आज उनकी सियासी हैसियत और उनके नजरिए की कोई वक़्त मौजूदा सियासत में नजर नहीं आती। आप यहाँ सवाल कर सकते हैं कि फिर बीजेपी भी हिंदुत्व नजरिए की पार्टी है, इसकी सियासत क्यों फल फूल रही है? इसका जवाब यह है कि बीजेपी नजरियाती तौर पर सुकड़ रही है। वो जिन उसूलों पर कायम हुई थी, आज उन्हें वो अपने पैरों तले रौंद रही है। कभी स्वदेशी इसका नारा हुआ करता था, लेकिन क्या आज वो इस पर कायम है? बीजेपी कभी खुद को किसान दोस्त, जवान दोस्त पार्टी कहलाती थी, लेकिन आज वही उनकी सबसे बड़ी दुश्मन बनी हुई है। जिसे कभी छोटे और दरमियानी कारोबारी अफराद की मुहाफिज पार्टी कहा जाता था, आज उसी ने उनकी कमर तोड़ रखी है। इसके मुकाबले में वो सरमायादारों की पसंदीदा पार्टी बनी हुई है। खुद इसके बानियों का कहना है कि वो अपने नजरियात और उसूलों से फिर गई है। अवाम का ख्याल भी यही है कि आज की सियासी पार्टियों का कोई नजरिया नहीं होता, वो किसी उसूलों की बुनियाद पर खड़ी हुई नहीं है। दूसरी बात यह है कि सियासी पार्टियों की पहचान पहले अवामी खिदमत, अवामी मसाइल पर लड़ने, जिद्दोजहद करने,
حقوق کے لیے احتجاج کرنے سے ہوتی تھی، لیکن آج کی سیاسی پارٹیوں کی پہچان روپیہ کمانا، دولت کے انبار جمع کرنا، اپنی جیبیں بھرنا، یہی سب ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امیدواروں پر اگر آپ نظر ڈالیں تو ان میں اکثریت کروڑ پتیوں کی نظر آتی ہے۔ ایک ایک امیدوار کے پاس 1-2 کروڑ نہیں بلکہ اربوں روپے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پارٹیاں ان افراد کو ٹکٹ دے رہی ہیں جن کے پاس کروڑوں روپے موجود ہوں۔ بھلا بتائیے ایسے امیدوار اور ایسا صاحب ثروت فرد کیا عوام کے دکھ درد کو سمجھیں گے اور کیا عوام کی خدمت کریں گے؟ انہیں تو حل میں مزید کی بیماری لگی ہوئی ہے۔ پھر اس میں ایک اور بات بھی یہ شامل ہو گئی ہے کہ پہلے تو وہ دولت مند ہو، دوسرے وہ کسی مخصوص ذات اور کسی مخصوص طبقے سے اس کا تعلق ہو۔ انتخابات میں ذات اور طبقات کا عنصر بھی بہت کام کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان ان دونوں چیزوں میں کسی بھی درجے میں نہیں آتے، اسی لیے ان کی سیاسی حیثیت نہیں کے برابر ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ سیاسی پارٹیوں میں یہ بات طے ہے کہ ان کے پاس مقدم چیز انتخابات میں کامیابی حاصل کرنا ہے۔ اس وقت سیاسی پارٹیاں اور ان کے نمائندوں کا مقصد صرف اور صرف انتخابات میں کامیابی حاصل کرنا رہ گیا ہے۔ پارٹیاں انہی افراد کو ٹکٹ دیتی ہیں جو جیت سکیں۔ ان کے سامنے ایک ہی مقصد، کرو یا مرو، ہر حال میں جیت درج کرو، یہی رہ گیا ہے۔ اب جیت کا دار و مدار کیا رہ گیا ہے؟ روپیے تقسیم کرو، شراب پلاؤ اور ووٹ خریدو۔ ایک کارندہ جو اپنی سیاسی پارٹی کے لیے سالوں سنجیدگی سے کام کرتا ہے، عوام کی خدمت میں لگا رہتا ہے، محنت کرتا ہے تاکہ اسے ٹکٹ ملے، جیسے ہی انتخابات آتے ہیں ایک سرمایہ دار یا ایک ساہوکار پیسوں کا صندوق لے کر پارٹی قائدین کے پاس پہنچ جاتا ہے اور ٹکٹ خریدنے لگتا ہے اور اسے ٹکٹ مل بھی جاتا ہے۔ اسے ٹکٹ دیتے وقت یہی دیکھا جاتا ہے کہ اس کے پاس پیسہ ہے یا نہیں ہے، اس کا کردار کیا ہے، اس نے پہلے عوامی خدمت کی ہے یا نہیں، اس کے نظریات کیا ہیں۔ یہ ساری باتیں آج بے معنی ہو کے رہ گئی ہیں۔ یہی کچھ تو ہو رہا ہے آج کل کی سیاست میں، پہلے سرمایہ کاری، پھر جیت کے بعد سود سمیت اس کی وصولی۔ مسلمانوں کے نام پر قائم کی گئی پارٹی کا بھی یہی حال ہے۔ ان کے پاس بھی کوئی سیاسی نظریہ نہیں ہے، ان کا بھی وہی طریقہ کار ہے جو دیگر سیاسی پارٹیوں کا ہے۔ خود کی جیبیں بھرنا، ٹکٹوں کو بیچنا، یہ ساری چیزیں وہاں بھی بڑی شان سے کی جاتی ہیں۔ دوسری طرف عوام کی صورتحال دیکھ لیجئے، غربت، بے روزگاری، بنیادی شہری سہولتوں کا فقدان۔ ان علاقوں کے نمائندے چمچماتی گاڑیوں میں گردنیں اکڑا کر پھرتے ہیں، غریب عوام کا مذاق اڑاتے ہیں۔ یہ صورتحال آج کی سیاسی قائدین کی ہے۔ پھر چوتھی چیز یہ ہے کہ لیڈر سیاست کو اپنی کمائی کا ذریعہ بنا چکے ہیں، یعنی سیاست میں سرمایہ کاری کرو اور اچھا منافع کماؤ۔ گویا سیاست تجارت بن کے رہ گئی ہے۔ جب اصول یہ مقرر ہو گیا ہے تو ان کے پاس سیاسی اقدار کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہی اور نہ ہی عوامی خدمت کا کوئی جذبہ۔ یہی وجہ ہے کہ ذاتی منفیت کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جو پارٹی مناسب لگتی ہے وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ پانچویں چیز یہ ہے کہ سیاسی پارٹیوں نے بھی اپنی فطرت بدل لی ہے۔ پہلے کوئی فرد پارٹی چھوڑ کر کسی دوسری سیاسی پارٹی میں شامل ہوتا تھا تو دوبارہ اس کو اپنی پارٹی میں شامل نہیں کیا جاتا تھا، لیکن آج صورتحال بالکل اس کے برعکس ہو گئی ہے۔ اب کوئی بھی کبھی بھی کسی بھی پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے، نکل سکتا ہے، وہاں سے پھر دوبارہ شامل ہو سکتا ہے۔ اسی لیے بڑی آسانی کے ساتھ وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں۔ ان کے پاس اقدار و اخلاقیات کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تمام ہی سیاسی پارٹیاں اس وقت کھلے دروازے کی پالیسی اپنا رہی ہیں۔ چھٹی چیز، ان سیاسی وفاداریوں کی تبدیلی کا عوام نے بھی اثر لینا چھوڑ دیا ہے۔ انہیں ان کی سیاسی وفاداریوں کی تبدیلی سے کوئی مطلب نہیں رہا، کیونکہ ان کا کسی بھی پارٹی میں رہنا ایک ہی بات ہے۔ جو کام وہ ایک سیاسی پارٹی میں کریں گے وہی کام وہ دوسری سیاسی پارٹی میں رہ کر کریں گے۔ عوامی خدمت کا تو کوئی تصور ان کے پاس سرے سے ہے ہی نہیں۔
ایسے ماحول میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ایسے سیاسی لیڈروں کو اپنے ووٹ کی طاقت سے ہرانا چاہیے، انہیں شکست فاش دینا چاہیے، اور ایسا قانون بنانے کا پرزور مطالبہ کرنا چاہیے جس سے ایسے امیدوار 10 سال تک پھر انتخابات میں حصہ نہ لے سکے۔ یہ کام صرف عوامی قوت سے ہی ممکن ہے، عوامی طاقت سے ہی ممکن ہے۔ ناظرین، فی الحال اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی کسی نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔